خواتین و حضرات السلام علیکم ترکی کے صدر رجب طیب اردوان کے دفتر کی طرف سے ایک پروگرام کا انعقاد کیا جا رہا ہے جس میں ترکی کی بہت سی معروف کمپنیاں جس میں ٹی آر ٹی ٹرکش ایئر لائنز ٹرکش ایرو سپیس اور دیگر انجینئرنگ فرمز شامل ہیں وہ پاکستان آ رہی ہیں نوکری کے مختلف مواقع موجود ہیں ان کے نمائندے پاکستان آ رہے ہیں اور آپ کو موقع دیا جا رہا ہے کہ آپ ان سے براہ راست سوالات کر سکیں کہ کس طرح سے آپ ترکی آ سکتے ہیں کس طرح سے ان کمپنیوں میں نوکری حاصل کر سکتے ہیں یہ پروگرام ہوگا لاہور کے پرل کانٹیننٹل ہوٹل میں 21 فروری کو بروز جمعہ صبح 9 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک ضرور آئیں اس پیغام کو بھی دوسروں تک پہنچائیں کیا پتہ کس کا بھلا ہو جائے ہم آپ کے منتظر ہیں